अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मिया अकबर। होप्स आप सब लोग ठीक होंगे और मेरे पिछले लेक्चर्स पसंद आ रहे होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले काइंडली मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। आज हम साइकोलॉजी के थर्ड लेसन को पढ़ेंगे जो कि है स्कूल्स ऑफ थॉट्स। और अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। शुरू में देखें, इसमें हम ज़रा थोड़ा सा डिटेल्स में जाएंगे क्योंकि ये लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, बहुत सारे एमसीक्यूज़ भी आ सकते हैं। ये थोड़ा सा डिटेल्स में होगा। चलिए शुरू करते हैं। Wilhelm Wundt in Germany established the foundation of a modern psychology in 1879. याद रखिएगा, फाउंडेशन ऑफ मॉडर्न साइकोलॉजी यानी मॉडर्न साइकोलॉजी की जो एक फाउंडेशन बनाई गई थी ना, वो 1879 में बनाई गई थी और जर्मनी में बनी थी। उसे बनाने वाले थे विल्हेल्म वॉन्ट। ही वांटेड टू स्टडी एक्सपेरिमेंटली। वो चाहते थे कि वो स्टडी करें पूरा एक्सपीरियंस करके। द कॉन्शियस एक्सपीरियंस ऑफ इंडिविजुअल, देखिए यही चीज़ यहाँ बता रहे हैं कि पूरे एक इंसान की कॉन्शियस एक्सपीरियंस कर सके एक इंडिविजुअल का। दिस स्कूल वर बेसिकली डिफरेंट वे ऑफ ऑब्जर्वेशन। अच्छा, ये जो स्कूल बने थे ना, स्कूल ऑफ थॉट्स, ये एक था, ये इस स्कूल में ना बेसिकली ये डिफरेंट थे दूसरे आम स्कूल्स में, क्योंकि इसमें ऑब्जर्वेशन थी, डिस्क्रिप्शन थी, अंडरस्टैंडिंग थी एंड प्रिडिक्शन ऑफ साइकोलॉजिकल फिनोमेना इन द प्रेजेंट कॉन्टेक्स्ट, मेंटल प्रोसेस एंड बिहेवियर। यहाँ देखिए जी, हमें मेंटल प्रोसेस बिहेवियर में बता दिया गया है कि क्या क्या चीज़ आ सकती है। इसमें हमारे पास ऑब्जर्वेशन आएगी, डिस्क्रिप्शन है, अंडरस्टैंडिंग है एंड प्रिडिक्शन है साइकोलॉजिकल फिनोमेना की। ठीक है जी। फिर अर्ली स्कूल ऑफ थॉट्स में हम देखते हैं, अर्ली स्कूल ऑफ थॉट्स बेसिकली चार चीज़ों से मिलकर बना है, चार पांच चीज़ों से मिलकर बना है। उसका फर्स्ट है जी स्ट्रक्चरलिज्म, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब स्ट्रक्चरलिज्म में क्या किया जाता है जी, फोकस ऑन स्टडी द कॉन्शियस एक्सपीरियंस बाय लुकिंग इनटू इट्स इंडिविजुअल पार्ट्स एंड एलिमेंट्स। ये स्टडी करते हैं इंसान के कॉन्शियस के बारे में, उसके हरकत सकनात देखकर। फिर आ गया जी हमारे पास सेकंड फंक्शनलिज्म, फोकस ऑन विच व्हाट द माइंड डज एंड हाउ इट डज। फिर ये जो इसका सेकंड पार्ट शुरू में वो चेक करते हैं स्ट्रक्चरलिज्म, सेकंड फंक्शनलिज्म है, इसमें फोकस करते हैं माइंड पर कि वो क्या करता है और कैसे करता है। फिर गेस्टाल्ट साइकोलॉजी है, फोकस ऑन स्टडी द होल एक्सपीरियंस ऑफ अ पर्सन rather than breaking it into individual component। अब ये जो गेस्टाल्ट है ना, गेस्टाल्ट साइकोलॉजी, ये फोकस करती है सारे इंसान के हरकत सकनात पर, उसके सेपरेट किसी एक चीज़ पर नहीं करती। उसके बाद है जी साइकोडायनामिक स्कूल है, focus on the unconscious force that derive / motivate human behavior। अब ये जो साइकोडायनामिक स्कूल है, ये फोकस करता है हमारी लाशऊरी दुनिया पर, लाशऊरी सोचों पर। वो देखते हैं कि इंसान का उसका जो लाशऊर है उस पर कैसे असर करता है इंसान के दिमाग पर। फिर हम देखते हैं जी बिहेवियरिस्टिक या बिहेवियरल स्कूल, फोकस ऑन स्टडीइंग द बिहेवियर दैट इज ऑब्जर्वेबल एंड अवेयर। अब इसमें ऐसे करते हैं कि वो इंसान का बिहेवियर चेक करते हैं और उसे पूरा उसे नोटिस करके पूरा प्रिडिक्ट करते हैं। प्रिवेलेंट और अप्रोचेज मॉडर्न पर्सपेक्टिव इतने इंपॉर्टेंट नहीं थे। हम देख रहे हैं जी बायोलॉजिकल अप्रोच, अब आगे से ये ज़्यादा हो जाएगा इंपॉर्टेंट। द साइकोलॉजिकल मॉडल दैट व्यू बिहेवियर फ्रॉम perspective of biological function, the role of brain, genes, neurotransmitter, endocrine gland, etc., how the individual nerve cells are joined together, how the inheritance of certain character from parents and other ancestors influences behavior, how sorry guys, आज मेरी ज़रा गला ख़राब है। How the functioning of the body affect hopes and fear, what behavior are due to instinct, and so on. Psychologists using the biological model view even more complex kind of a behavior such as emotion response, anxiety as having critical biological complement। देखिए जी, बायोलॉजिकल अप्रोच में होता है कि साइकोलॉजिस्ट होते हैं ना, वो चेक करते हैं इंसान का जैसे कुछ पागल होते हैं ना, बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाते हैं, वो उसका सारा चेक करते हैं कि क्या उनके जीन्स में ये चीज़ है या किस जीन के मिलने से उनका दिमागी तवाज़ुन इतना ज़्यादा ख़राब हुआ है। मे भी वो इनहेरिट कर रहे हो, उनके पेरेंट्स में कहीं हो या फॉर फादर्स में कहीं हो। ये बायोलॉजिकल अप्रोच वो चेक करते हैं।
اب ہمارے پاس سیکنڈ اپروچ ہے جی سائیکو ڈائنامک اپروچ. اب اس اپروچ میں ہوتا ہے نا جی بیہیویئر موٹیویٹڈ بائی دا انر فورسز. اچھا اس اپروچ میں ہوتا ہے کہ یقین کیا جاتا ہے کہ اس کا جو بیہیویئر ہے اس کے اندرونی طاقت یا اس کے اندر جو پائے جانے والی برے یا اچھے خیالات ہیں اس کے مطابق ہوتا ہے، جن کے اوپر پیشنٹ کو بہت تھوڑا کنٹرول ہوتا ہے. اب دیکھیں لاشعور پاگل زیادہ تر لاشعوری ہوتے ہیں، شعور میں تو کوئی پاگل ہو نہیں سکتا. جو لاشعوری انسان ہوتا ہے نا اسے اپنے آپ پر کنٹرول نہیں ہوتا. سائیکو ڈائنامک اپروچ میں ایسا ہی سارا کچھ چیک کیا جاتا ہے. اب اس کے جی یہ یاد رکھیے گا اس کا فاؤنڈیڈ بائی دا وینیس فزیشین. وینیس کا فزیشین تھا سگمنڈ فروید ان ارلی 1900. یہ سگمنڈ فروید ہے اور ارلی 1900 میں اس نے یہ برانچ ڈسکور کی تھی. Psychodynamic perspective gave importance to the inner unconscious experience. دیکھیں وہی چیز ہے. Freud believed that unconscious determined the behavior of reductionary effects on 20th century thinking, not just in psychology but also in a related field as well. لیکن فرائڈ نے کہا کہ بھی ہاں جی ان کا انکانشیسنیس ہے جو انہیں ہر طرح سے بے نیاز کر دیتا ہے، سو وہ انسان نارمل نہیں رہتا. اب اس کے جو تھے نا اس نے جو بیسک پرنسپل دیے تھے نا اس کے سائیکو ڈائنامک تھنکنگ کے، وہ کافی کرٹیسائز ہوئے. لوگوں نے کافی اس کے ماڈل کو برا بھلا کہا، بٹ آج اس ٹائم پہ نا اس کے فینومنے کو مانا جاتا ہے اور ہم اس چیز کو کہتے ہیں پریجوڈیوس اور ایگریشن. اب بیہیویئرسٹک یا بیہیویئرل اپروچ. اب اس اپروچ میں کیا ہوتا ہے، دیکھیں شروع میں بتا رہے ہیں بیہیویئر کو ڈسکس کیا جائے گا. اب جو سائیکالوجسٹ ہوتے ہیں نا فوکس کرتے ہیں نا کہ ہمارے سامنے جو پیشنٹ بیٹھا ہے اس کا بیہیویئر کیسا ہے، وہ کسی چیز کو لے کر کیسے ریئیکشن دے گا، اس کے اندر جو ہڈن یا انڈر لائن پری ڈیٹرمنٹ فورسز ہیں وہ کیا کہتے ہیں ایمفسائز کریں گی اس کے نا ہر اپروچ کو. Behavior suggests that observer behavior alone should be the main area of interest to psychology. اب دیکھیں اب کسی سائیکائٹرسٹ کے پاس جائیں گے نا تو جہاں کے آپ اس کے پاس بیٹھیں گے وہ آپ سے باتیں کرے گا، وہ آپ کے سارے بیہیویئر کو نوٹ کرے گا، تو وہ بیہیویئرل اپروچ میں آ جائے گا. آگے ہم پڑھتے ہیں ہیومنسٹک اپروچ. دا سائیکولوجیکل ماڈل دیٹ سجیسٹ دیٹ پیپل آر ان کنٹرول آف دیئر لائف. اب دیکھیں ہیومنسٹک میں تھا نا اپروچ میں آیا ہے کہ یہ وہ ماڈل ہے، اس میں سجیسٹ کیا گیا کہ جو انسان ہے وہ اپنی زندگی پر کنٹرول رکھتے ہیں یا ان کی زندگی ان پر کنٹرول رکھتی ہے. اب اسے کنسیڈر ایسے کریں گے نا، یہ جو ہیومنسٹک اپروچ تھی نا اسے آج کل کے ٹائم پہ نا اس کہہ سکتے ہیں ون آف دا موسٹ ریسنٹ اپروچز ٹو سائیکالوجی کنسیڈر کی جا سکتی ہے. دس اپروچ ریجیکٹ دا ویو دا پری ڈیٹرمنڈ آٹومیٹک بیولوجیکل فورسز انکانشیسنیس پروسیس. اب اوپر جتنے ہم نے اپروچ پڑھی اس سبجیکٹ نے آ کر اس سب کو ختم کر دیا یا ریجیکٹ کر دیا گیا. ختم تو نہیں خیر ہو سکتا، ریجیکٹ کر دیا گیا تھا. اب اس اپروچ کے بیس پہ کہا گیا کہ انسان جو کچھ کرتا ہے نا وہ اس کے خود ڈیسائیڈ کر سکتا ہے اپنی زندگی کے بارے میں. ہم نہیں بتا سکتے کہ ہاں جی اس کے اندر اتنی برائی تھی سو وہ اتنا برا ہو گیا. مطلب اس میں سارا رسپانسبل انسان ہی ہوتا ہے. اگر وہ کچھ غلط کرے گا تو وہ کیپیبل ہوگا اسی چیز کا جو کر رہا ہے، اس کی سائیکالوجیکل پرابلم ہوگی، وہ اسے سائیکالوجیکل پرابلم میں لے جائے گا، اسے اسٹریس ہو جائے گا اور وہ پھر آہستہ آہستہ چڑچڑا ہو کر مینٹل لیول پر آ جائے گا، النس پر آ جائے گا. اب ہم جو پڑھتے ہیں کوجنیٹیو اپروچ. دا سائیکالوجیکل ماڈل دیٹ فوکس آن ہاؤ پیپل نو انڈرسٹینڈ اینڈ تھنک اباؤٹ دا ورلڈ. اب کوجنیٹیو اپروچ میں ایسا ہوتا ہے کہ جو انسان ہوتے ہیں نا وہ سوچتے ہیں کہ ہاں جی دنیا کو کیسے لیتے ہیں. اب کسی سائیکیٹرسٹ پاس جائیں تو وہ پوچھے گا جی ہاں آپ بتائیں دنیا آپ کے نزدیک کیسی ہے. اب جس کا جو انداز ہوگا دنیا کو سوچنے کا وہ اسی چیز کے بارے میں بتائے گا. یہ کنجنیٹیو اپروچ ہے. اگر وہ پازیٹیو سوچے گا وہ پازیٹیو بتائے گا، نیگیٹو سوچے گا تو نیگیٹو ہی بتائے گا. اب ہم دوبارہ زیادہ ڈیٹیلز میں بتا دیا گیا جی اسٹرکچرلزم کا، ارلی اسکول آف تھاٹس کا. اگر آپ سے پوچھا جائے گا نا کہ ارلی اسکول آف تھاٹس کیا ہے تو یاد رکھیے گا اسٹرکچرلزم، فنکشنلزم. یہ دیکھیں یہ یہاں پر ہیں گیسٹالٹ سائیکالوجی اینڈ سائیکو ڈائنامک اسکول اور بیہیویئر اسکول ہے. اوکے اب ہم اسٹرکچرلزم پہ تھے. دا اسکول آف تھاٹ دیٹ فوکس اپون دا اسٹڈی آف، دیکھیں ہم نے پہلے پڑھ چکے ہیں نا وہ اسکول آف تھاٹ جو اسٹڈی آف کرتا ہے مائنڈ اور کانشیس ایکسپیرینس کو، ان کی سوچنے کے، ان کے ایموشنس کو، تو وہ سارا اسی میں آتا ہے. اچھا اب ہمیں یہاں پہ ایک اور ڈیٹیلز بتایا گیا اسٹرکچرلزم کے. ٹھیک ہے جی.
focus upon the structure and operation of the mind rather than studying the whole thing and phenomena. अब स्ट्रक्चरलिज्म में क्या करते हैं, ऑपरेशन ऑफ माइंड, माइंड को स्ट्रक्चर मतलब पढ़ते हैं, ना कि उनके हर तरीके हर अंदाज को. इस नेम एज स्ट्रक्चरलिज्म, स्ट्रक्चरलिज्म कहा जा सकता है. अब बताया जा रहा है जिसको पहला वेल फॉर्म सिस्टम था ना साइकोलॉजी का, द फाउंडेशन फॉर द साइंटिफिक experimentally oriented study of a mind and mental process emerged from the. अब ये हम बता रहे हैं स्ट्रक्चरलिज्म को किसने दरियाफ्त किया था या किसने उसको पहला नाम दिया था. याद रखिएगा ये विलियम नहीं है, विलहेल्म वंट है. उन्होंने पहली साइकोलॉजी लेबॉर्ट्री बनाई थी लिप्जिग में, जर्मनी का एक शहर है, 1879 में. यहाँ पे वो पढ़ा करते थे, बिल्डिंग ब्लॉक्स ऑफ माइंड के बारे में पढ़ाया जाता था. और इसे जनरली इसे कहा जाता है कि फाउंडर ऑफ साइंटिफिक साइकोलॉजी हैं विलहेल्म वंट. विलियम वंट हम पढ़ चुके हैं, अब विलहेल्म वंट है, ये देखें ये लिखा हुआ है. अब जी he proposed materialism because he did not think of science could be operated solely through the physician investigation of the brain. अब उन्होंने ना एक और नया रुख दिखाया. पहले हम देख रहे थे वो माइंड को पढ़ रहे थे, फिर उनके सोचों को समझ रहे थे, फिर उनके नज़रियात देख रहे थे. इन्होंने कहा ना कि आके विलहेल्म वंट ने कहा कि भाई ये तो काफ़ी नहीं है इंसान के बारे में जानने के लिए, हमें मटीरियलिस्टिक होना चाहिए, हमें देखना चाहिए वो कैसा है, कैसे एक्सपीरियंस उसके पास है ज़िंदगी का, वो कैसे सोच सकता है, वो क्या कितना मटीरियलिस्टिक है. सो he believed that psychology must have an experimental side. उनको यकीन था कि साइकोलॉजी को हमें एक एक्सपेरिमेंटल साइड होनी चाहिए, यानी इंसानों पर थोड़ी देर के लिए जो बात, अगर मिसाल के आप डिप्रेशन में आप जाते हैं साइकाइट्रिस्ट के पास, तो आप जाकर उन्हें बताएंगे कि भाई हाँ जी मेरे साथ ये इशू है, वो आपसे सवाल पूछेंगे, आप उस वक्त डिप्रेशन में थे, सो आप दुनिया को एज नेगेटिव लेंगे, तो वो तो आपको सजेस्ट कर देंगे जी ये आपको मेडिकेशन है और ये आपको प्रॉब्लम है. बट अब विलहेल्म वंट ने कहा कि नहीं जी ये तो काफ़ी नहीं है, हर टाइम तो ऐसा नहीं हो सकता ना. सो हमें एक्सपीरियंस करना चाहिए, मतलब एक्सपेरिमेंट करना चाहिए उन लोगों पर. कुछ ऐसा अपने पास रखते हैं, चेक करें भी आया कि वो बीमार हैं भी कि नहीं. अब जी यहाँ पे बता रहे हैं सब्जेक्ट मैटर ऑफ साइकोलॉजी. अब उनके नज़दीक ये बात जो मैं आपको बता चुकी हूँ, ये सारा सब्जेक्ट मैटर में आएगा. मेन प्रिजम्पशन जो थी ना उनकी, ऑल ह्यूमन मेंटल एक्सपीरियंस, मतलब उनके मेन पॉइंट कर देते हैं, प्रिजम्पशन पॉइंट्स होते हैं. ऑल ह्यूमन मेंटल एक्सपीरियंस शुड बी अंडरस्टूड एज अ कॉम्बिनेशन ऑफ सिंपल इवन or element by analyzing the basic element of sensation and other mental experience. The under वो सारी चीज़ें हैं जी, underlying structure of the mind could be unveiled. जो मैंने आपको बताया था ना वही चीज़ यहाँ पर इन्होंने इंग्लिश में बता दी. टास्क ऑफ साइकोलॉजी का टास्क क्या है, वो एक आइडेंटिफाई करे बेसिक एलिमेंट ऑफ कॉन्शियसनेस, जस्ट लाइक फिजिक्स could break down the basic particles of matter. Advanced laboratory student and studies and experiment were conducted on the fundamental element that form a foundation of thinking. अब जी उनकी जो लेबॉर्ट्री थी ना उसमें काम होता था फंडामेंटल एलिमेंट्स पर. अब उन पर काम होने की वजह से ना तो वहाँ पे फाउंडेशन बनी थिंकिंग की, कॉन्शियसनेस की और इमोशन की, और एंड अदर मेंटल स्टेट्स. मतलब सिंपल ये तो नहीं हो सकती ना, और भी मेंटल स्टेट्स होती हैं बहुत ज़्यादा. सो वो उन पर रिसर्च शुरू की. सिस्टमेटिक ऑर्गेनाइज एंड ऑब्जेक्ट प्रोसीजर वर यूज्ड सो दैट रेप्लिकेशन वाज पॉसिबल. इसमें सिस्टमेटिक था, ऑर्गेनाइज था, ऑब्जेक्टिव प्रोसीजर था जो यूज़ किया जाता था ताकि रेप्लिकेशन की जा सके, मतलब रिपीट करते हैं. हर बहुत सारे इंसान होते हैं जिनमें एक से दो बीमारी एक जैसी होती हैं, सो वो रिपीट हो सकते हैं, उनकी लिखी हुई ये चीज़ें. द प्रोसीजर यूज फॉर स्टडीइंग द स्ट्रक्चर ऑफ अ माइंड वाज कॉल्ड. अच्छा, अब जब उस सिर्फ उस लेबॉर्ट्री में उन्होंने जब स्टार्ट किया ना सारा कुछ चेक करना, थिंकिंग, अब ये स्टडी ऑफ माइंड था, तो वो कॉन्शियसनेस भी इस माइंड में आ जाता है, इमोशन भी आ जाता है, मेंटल स्टेट भी आ जाती है. उस पूरे स्ट्रक्चर को जो दिमाग को उन्होंने बनाया ना उसे उन्होंने कहा इंट्रोसेप्शन. याद रखिएगा इंट्रोस्पेक्शन जो है ना वो स्टडी ऑफ अ स्ट्रक्चर ऑफ अ माइंड है. अब इंटरसेप्शन में होता क्या था, अ मेथड यूज्ड टू स्टडी द स्ट्रक्चर ऑफ अ माइंड in which subjects were asked to describe in detail what they were experienced when exposed to stimulus.
اب اس میں ہوتا یہ تھا نا کہ وہ پیشنٹ کہتے تھے ہاں جی بتائیں، آپ کو جب شدید قسم کا دورہ پڑتا ہے تو اس وقت آپ کا کیا حالات ہوتے ہیں، مطلب آپ کیا محسوس کرتے ہیں. یہ ان کی لیبارٹری میں تھا. دا امپیکٹ آف ونس لیب. اب ان کے جی اب اس لیب کے ایکسپیریمنٹ کے بعد اثرات کیا ہوئے. اب دیکھیں وہ انہوں نے کافی ترقی، مطلب مشہور ہونا شروع ہوئے، انہوں نے بہت بیسک چیزیں، انہوں نے بہت کچھ ایجاد کرنا شروع کیا. تو سوری، جس کی وجہ سے نا بہت سارے سائنٹسٹ اور اسٹوڈنٹ یورپ اور یو ایس اے سے اٹریکٹ ہوئے اس طرف، انہوں نے آ کے اسٹڈی کرنا شروع کیا. تو اب ہم آگے پڑھتے ہیں جی جیمز مکین کیٹل. اب ہم ان کے نا ایجادات کو چیک کرتے جائیں گے. یہ بہت امپورٹنٹ ہے، کوشچن وائز بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، سو آپ انہیں صحیح کر کے پڑھیے گا. جیمز مکین کیٹل نام ہے جی ان کا. نون فار ہز ورک آن انڈیویجول ڈفرینس اینڈ مینٹل ٹیسٹ. مینٹل ٹیسٹ کے بارے میں جنہوں نے کام کیا ان کا نام ہے مکین جے ایم کیٹل، یعنی جیمز مکین کیٹل. ایمل کرپلن. ایمل کرپلن ہے جی یہ پوسٹولیٹڈ فزیکل کاز آف مینٹل illness. اب انہوں نے دماغی بیماری کے بارے میں پوسٹولیٹ کیا، یعنی بتایا. In 1883 he gave the first classification system of mental disorder. اب انہوں نے تقریباً پورا ایک کلاسیفیکیشن سسٹم بنا دیا مینٹل ڈس آرڈر کے بارے میں. ایمل کرپلن نے کیا تھا یہ کام، یاد رکھیے گا. آگے جی ہمارے پاس ہوگو مرسبرگ. فرسٹ ٹو اپلائی سائیکالوجی ٹو انڈسٹری اینڈ لا. ایڈورڈ بی ٹکنر known as the former founder of structuralism. ایڈورڈ بی جو ہے نا ان کا نام ہے ایڈورڈ بریڈفورڈ ٹکنر. وہ فارمر فاؤنڈر آف اسٹرکچرلزم ہیں. اوپر ہم ایک اور فاؤنڈر پڑھ چکے ہیں ولیم ون، وہ بیسک فاؤنڈر تھے، یہ فارمر فاؤنڈرز ہیں. اب یہ کون ہے جی، ہم یہ ان کے تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں. امیریکن سائیکالوجسٹ ہو واز انگلش بائی برتھ. اچھا یہ جو ہوتا ہے نا، ہو واز انگلش بائی برتھ بٹ جرمن ان پروفیشن اینڈ پرسنل ٹیمپرمنٹ. ہو اسپینڈ ہز موسٹ پروڈکٹ ایئر ان کرنل یونیورسٹی نیو یارک. یونیورسٹی کا نام یاد رکھیے گا، کرنل یونیورسٹی نیو یارک. 2 منٹ، یہ یہاں پہ ایسے نیو یارک کی یونیورسٹی ہے کرنل. اچھا وہ انگلش پیپر. اب اس کا یہ مطلب ہوتا ہے نا کہ ایک آدمی اگر فرض کرتے ہیں جی، مثال کرتے ہیں پاکستان میں ایک آدمی ہے، جب اس کی وہ نیو یارک جاتا ہے یا انگلینڈ جاتا ہے تو وہاں جا کے اس کے یہاں ایک بچہ پیدا ہوتا ہے. اب جو بچہ ہوگا نا وہ پھر واپس پاکستان آ جائے، گرین کارڈ ٹائپ سم سارٹ آف تھنگ ہوتا ہے نا. وہ بچہ ہوگا نا جو، وہ انگلش ہوگا، ہم اسے کہیں گے جی انگلش بائی برتھ ہے وہ. پر یہ جرمن تھے پروفیشنل، پھر یہ جرمنی چلے گئے، وہاں پہ انہوں نے پروفیشنلی انہوں نے اور پرسنل ٹیمپرمنٹ تھے، انہوں نے وہاں پڑھائی شروع کی. پھر اس کے بعد وہ سارا کچھ کر کے ساری زندگی انہوں نے جرمنی میں گزاری. پھر وہاں مطلب ہاف آف ٹائم پھر وہ نیو یارک آ گئے اور وہاں پہ انہوں نے کچھ عرصہ کام کیا کرنل یونیورسٹی میں. He was solely concerned with studying the brain and unconsciousness, and for this he believed we should break it down into basic elements. After that we construct the separate element into whole and understand what it does. اب جی انہوں نے کہا نا کہ ہم ایسا کرتے ہیں، دماغ تو بہت پیچیدہ ہوتا ہے، تو ہم ایسا کرتے ہیں کہ دماغ کو کھول دیتے ہیں، اسے کھول کے چیک کرتے ہیں کہ اس میں کیا کیا چیزیں ہیں، اور پھر ان ساروں کو سیپریٹ کریں گے، پھر اسے اسٹڈی کریں گے، ہر چیز کو، ہر برین کو سیپریٹ کریں گے، پھر ان کے ایموشن وہ سارا کچھ کر کے پھر ہم ان کا چیک کریں گے کہ بھائی ہاں جی کیا مسئلہ ہے یہ. اچھا اب انہوں نے نا ایک اور کام کیا، انہوں نے بتایا کہ سینسیشن کے نا 4 ایلیمنٹس ہوتے ہیں. پہلا ہے جی سویٹ سور، مطلب سینسیشن آف ٹیسٹ کے، سوری ذائقے کے 4 ایلیمنٹس ہوتے ہیں، سویٹ سور سالٹی اینڈ بٹر. Ideas and image are related. Ideas are always accomplished by image. وہ بتاتے ہیں بھی ہاں کہ آئیڈیاز امیج ایک دوسرے سے ملے جلے ہوتے ہیں. کسی چیز کو محسوس یا سوچ کے ہم جو کام کرتے ہیں وہ آئیڈیاز میں آ جاتے ہیں. The underlying process in emotion was affection. اب اس پہ criticism بھی کیا گیا جی. This school of thought has been criticized on various grounds. That is, it was reductionist. It reduces all complex human experience to simple sensation. It was animalistic. And these structuralists sought to look at individual elements first and then combine parts into a whole.
Rather than studying the variety of a behavior directly. It was mentalistic. Mentalistic में होगा जी structuralism studied only a verbal report of our human consciousness, experience and awareness, ignoring and studying of subject who could not report their introspection. Functionalism भी इसमें आ गया जी, an approach that concentrates on what the mind does. In other words, the function of a mental activity and the role of a behavior in allowing people to adapt to their environment. The functionalist psychologists start with the fact that objects are perceived and how they are perceived. They ask why as well. The school become prominent in 1900. याद रखिएगा 1900 में स्कूल मशहूर हो चुका था, मतलब वाज़ेह हो के सामने आ गया. It emerged as a reaction of structuralism, founded by William James, also known as the founder of American psychology. याद रखिएगा विलियम जेम्स थे, वो फाउंडर थे अमेरिकन साइकोलॉजी के. Emphasize function rather than structure of a human consciousness, what the mind does. अब उन्होंने ना एक बात कही कि उन्होंने कहा कि जो फंक्शन होता है ना वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है स्ट्रक्चर के. दिमाग क्या कुछ कर सकता है या वो क्या करता है, ये फंक्शंस में आता है. फोकस करते हैं कि इंसान अपने आसपास के एनवायरनमेंट को कैसे अडॉप्ट करता है, उसका बिहेवियर क्या है दूसरे लोगों के साथ या एनवायरनमेंट के साथ. द वे इन विच बिहेवियर अलाउ पीपल टू सेटिस्फाई देयर नीड. अब उस थ्रू विलियम ने जो दिया था, विलियम जेम्स ने जो हमें बताया था ना कि उसके थ्रू ना इंसान अपनी नीड फुलफिल करने के लिए या फुलफिल करने के लिए वो क्या करता है, दूसरे इंसान को कैसे बिहेवियर रखता है. अब इनकी जो मेथड ऑफ इन्वेस्टिगेशन आ गया जी. अब इन्होंने कहा ना जी लॉन्गिट्यूडनल रिसर्च है. अब लॉन्गिट्यूडनल रिसर्च में क्या क्या होता है ये याद रखिएगा. ऑब्जर्वेशन है, इंटरव्यू है एंड टेस्टिंग ऑफ अ पर्सन ओवर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम मेड पॉसिबल टू ऑब्जर्व द रिकॉर्ड द सब्जेक्ट डेवलपमेंट एंड हिज रिएक्शन टू डिफरेंट सर्कमस्टांसेस. अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो काइंडली से कमेंट जरूर कीजिएगा और सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा. अब जी हम पढ़ रहे हैं विलियम जेम्स के बारे में. ही वॉज द लीडिंग precursor of a functionalist psychology. James was a Harvard University professor. जेम्स कौन थे? वो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी प्रोफेसर थे. उन्होंने शुरुआत में स्टडी किया साइकोलॉजी और मेडिसिन को. फिर उनके बाद उन्होंने जब साइकोलॉजी और मेडिसिन को चेक किया तो उनकी साइकोलॉजी फिलासफी में उन्हें काफ़ी इंटरेस्ट पैदा हुआ. फिर उन्होंने साइकोलॉजी को एक नेचुरल साइंस के थ्रू ट्रीट करना शुरू किया. 1875 में उन्होंने अपने फर्स्ट कोर्स को इंट्रोड्यूस कराया, ऑफर किया. फिर 1890 में उन्होंने पब्लिश की प्रिंसिपल ऑफ साइकोलॉजी नाम की एक बुक जो 2 वॉल्यूम थी, यानी उसकी 2 जिल्दें थी. अब जो बुक्स थी ना वो आज साइकोलॉजी की लीडिंग है, मतलब उनके ऊपर ही आज का साइकोलॉजी चल रही है यूएस में यानी अमेरिका में. अब जी हम देखते हैं जेम्स क्या लिखते हैं उन बुक्स में. वो कहते हैं कि उन बुक्स में लिखते हैं कि स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस, इमोशन, द सेल्फ हैबिट फॉर्मेशन, माइंड बॉडी लिंक एंड मच मोर. He was also interested in will, value, religious, and mistakes experience. James said, we should study consciousness but should not reduce it into elements, content, and structure. Act of a function of a mental process need to be focused upon. Hope तो आपको समझ आ रहा होगा. अब आगे हम बताएं जॉन डेवी के बारे में. फेमस अमेरिकन एडिटर हैं, एजुकेटर हैं. फेमस अमेरिकन एजुकेटर हैं. वन ऑफ द की फाउंडर ऑफ फंक्शनलिज्म है. स्टिमुलस रिस्पॉन्स फिनोमेना इन्होंने ऑटोमेटिक बिहेवियर द गोल ऑफ अ पर्सन इन्होंने बताया था. इज अ फंक्शन ऑफ और द गोल द होल एक्शन दैट एलिकेट रिस्पॉन्स. डेवी डेवलप द फील्ड ऑफ स्कूल साइकोलॉजी. डेवी ने क्या किया था जी, स्कूल ऑफ साइकोलॉजी बनाया था. स्टूडेंट अब जब स्कूल ऑफ साइकोलॉजी बनाया तो उन्होंने बताया कि इस स्कूल ऑफ साइकोलॉजी में उन्होंने बताया ना फील्ड बनाई स्टूडेंट्स को क्या क्या चीज़ें ज़रूरत हो सकती हैं. टीचर आर स्ट्रांगली इन्फ्लुएंस बाय देयर साइकोलॉजिकल assumption अबाउट चिल्ड्रन एंड एजुकेशन प्रोसेस. अब ये उन्होंने सारा कुछ टीचिंग के बारे में बता दिया. जी हाँ, ये बच्चे यहाँ उस्ताद शागिर्द के रिलेशन के बारे में बताया कि किस तरह होना चाहिए, बच्चों को किस तरह आप रिलैक्स रख सकते हैं, मैंने स्ट्रेस फ्री बना सकते हैं, वो सारा कुछ उन्होंने बताया था. जेम्स मैकलेन. अब देख लें जी अप्लाइड साइकोलॉजी फ्लरिश फॉलोइंग द इमर्जेंस ऑफ फंक्शनलिज्म. जेम्स मैकलेन कैटल बिगेन studying ways to measure intelligence. अब स्कूल ऑफ थॉट्स में ना स्कूल ऑफ थॉट में था ना, अब सॉरी स्कूल ऑफ साइकोलॉजी में अप्लाइड साइकोलॉजी चीज़ आई.
اس میں انہوں نے بتایا کہ انٹیلیجنس کو مہیا کرنے کے لیے جنہوں نے کام کیا نا ان کا نام تھا جیمز میکن کیٹل. پھر سائیکالوجی انٹر دا ورلڈ آف بزنس، وہ بزنس میں آ گئی. فریڈرک ٹیلر ڈیولپ سائنٹیفک مینجمنٹ. پھر ایک اور سائیکالوجسٹ تھے جن کا نام فریڈرک کے ٹیلر تھا، انہوں نے سائنٹیفک میتھڈ بنایا تھا، مینجمنٹ بنائی تھی. ادر فنکشنلسٹک جیمز رولینڈ اینگل اینڈ ہاروے ایکارڈ. جیمز رولینڈ اینگل کون تھے جی؟ دیکھ لیتے ہیں. اینجل فاؤنڈیڈ دا سائیکالوجی ڈپارٹمنٹ ان چکاگو. انہوں نے کیا بنایا تھا؟ سائیکالوجی ڈپارٹمنٹ بنایا تھا چکاگو میں. دا موسٹ انفلوئنس آف ہز ٹائم، اس ٹائم کے کافی مشہور اور مؤثر تھا. اور اس میں اتنا نہیں تھا. ہاروے اکارڈ جو ہے نا، ہاروے اکارڈ ڈیفائن دا سبجیکٹ میٹر آف سائیکالوجی اینڈ مینٹل ایکٹیویٹی ہوز فنکشن از ٹو ایکوائر فکسیٹ ریٹین evaluate experience, use experience in some kind of action. Gestalt psychology میں ہم آ جاتے ہیں جی اب. An approach that focus organization, perception of thinking in the whole sense rather than the individual element of perception. وہ یہ شروع میں ہم دیکھ چکے ہیں کہ وہ اپروچ گیسٹارٹ سائیکالوجی کا ہم اپروچ دیکھ چکے تھے، فل باڈی کرنی ہے. اور اس میں the school developed a reaction to structuralism in the early 1900. یہ اسکول ہمارے پاس آتا ہے جی 1900 کا. It contrasts the structuralism approach breaking down the conscience into the element of focusing upon the structure. The Gestalt school emphasized the significance of studying a phenomenon in its overall. The word Gestalt mean. Okay guys, یاد رکھیے گا, very important. Gestalt کا مطلب کیا ہے؟ اب Gestalt کا ہمیں پتہ ہے Gestalt کیا میں اس کا میننگ آ جائے تو اس کا یاد رکھیے گا. configuration. The main concept the Gestalist posed was the whole is the more than the sum of its part is different from it too. بہت امپورٹنٹ. مطلب اس کا جو فل اسکول کا جو اگر ہم تھاٹ کرتے ہیں نا بھی ہاں جی اسکول میں یہ چیز بیسیکلی پڑھائی جاتی ہے تو یہ اس کا مین کانسیپٹ ہے. یہ اس کا مین کانسیپٹ ہے. They concentrate on how people consider individual element together, unit and whole. باقی یہ آ گئے 3 جرمن سائیکالوجسٹ. اچھا جی, اب ہم یہ 3 جرمن سائیکالوجسٹ ہیں. ان کا نام ہے میکس ورتھہیمر, کرٹ کوفکا and Wolfgang Kohler was regarded as the founder of a Gestalt school, as each one of them had done significant work in his respective field. یہ اپنے ٹائم کے اپنی فیلڈ کے یہ مشہور 3 سائیکالوجسٹ ہیں. ان کے نام یاد رکھیے گا. انہوں نے اسکول آف گیسٹارٹ اسکول میں انہوں نے کافی زیادہ کنٹریبیوٹ کیا تھا. یہ جرمن سائیکالوجسٹ تھے. ایک میکس ورتھہیمر ہے, پھر کرٹ کوفکا ہے اینڈ ولف گینگ کوہلر ہے. میکس ورتھہیمر کیا تھے جی؟ یہ فاؤنڈر آف گیسٹارٹ سائیکالوجی, بورن ہے نا پریگو ان 1880. یہ پریگو میں پیدا ہوئے تھے اور 1880 میں تھے. ان کی ڈیٹ آف برتھ ہے. اسٹڈنگ یونیورسٹی آف فرینکفرٹ. انہوں نے فرینکفرٹ یونیورسٹی پڑھا. اس کے بعد وہاں پر انہیں پیرنٹ موشن کے بارے میں پتہ چلا, which was called as a phi phenomena. Phi phenomena کیا چیز ہے جی؟ When two lights are in close proximity to each other, flashing alternately, they appear to be one light moving back and forth. And therefore, the whole was different from the separate part. Movement precise, whereas it never occurred. اچھا جی, انہوں نے بتایا نا phi phenomena یہ ہوتا ہے کہ اگر ہم دیکھتے ہیں کہ 2 لائٹس جل رہی ہیں تو دور سے اگر ہم دیکھیں وہ دونوں لائٹس ایک جیسی جو ہوتی ہیں, ایک ہی پاور کی ہوتی ہیں, وہ ہمیں ایک لائٹ نظر آئے گی, مطلب سیپریٹ دور سے نا. تو انہوں نے کہا کہ نہیں جی, ہمیں پورا پڑھنا چاہیے انسان کو, نہ کہ اس کے چھوٹے چھوٹے پارٹس کو, تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ ہاں جی اس میں یہ ہوا تھا. اب انہوں نے ایک پرنسپل دیا جی, لا آف منیمم پرنسپل. اسکول آف تھاٹ گیسٹارٹ, اس کے بعد اتنا امپورٹنٹ نہیں تھا. گیسٹ آف آرگنائزیشن. اچھا جی, اب گیسٹارٹ کے جو لا بنے تھے نا آرگنائزیشن کے, اب سمپل وے میں دیکھ لیتے ہیں. ایک تھا اپروکسیمیٹلی مطلب ہوتا ہے کلوز اینڈ نیئر آبجیکٹ آر پریسائز کوہیرنٹ. سملیرٹی تھی, یعنی ان میں کوئی سیملر پیٹرن ہونا چاہیے, ان کا اسٹم لائک جیسا ہونا چاہیے. گروپ
مطلب ان میں سملیرنس اپیئر ہونی چاہیے، اپیئرنس میں ہونی چاہیے، کوئی تو ہوگی نا. کلر ہوگا، لائٹنس ہوں گے، فار ایگزامپل ٹیکسٹ شیپ اور another content. Good continuation. Tendency to group the stimuli into smooth and continuous pattern or apart. Clear. It is the it is the perceptual tendency to fill in the gap and completing the contours enable us to perceive that the discontinent part as the whole object, figure and ground. گائز میں آپ کے لیے بہت محنت کر رہی ہوں. کائنڈلی میرے چینل کو لائک ضرور، سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا، لائک اور سبسکرائب کیجیے گا اور کمنٹ بھی کیجیے گا. کٹ کاف کا کون ہے؟ آئی تھنک آدھا گھنٹہ تو نہیں والوں کا میں بول کے روڈ دا فیمس پرنسپل آف گیسٹار سائیکالوجی. نہیں 20 منٹ ہوئے ہوں گے. 1935 talked about geographical versus behavior environmental. Environments, people behavior is determined by how they perceive the environment rather than the nature of environment. Wolfgang Kohler gave the concept of insight and transaction as a result of his observation of a chimpanzee and experiment with chicken. انہوں نے جو ایکسپیریمنٹ شروع کیے چمپینزی کے بارے میں، انہیں مطلب اگر انہوں نے ایکسپیریمنٹ کیا نا، ولف گینگ کالر نے ایک پنجرے میں بند کر دیا ایک چمپینزی کو اور چکن کو. اب انہوں نے دیکھا کہ ہاں جی یہ کیسے کرتے ہیں، گزارا کریں گے اس میں. وہ پورا انہوں نے ایکسپیریمنٹ کیا. انسائٹ اسپونٹینیس ریڈیوشن آف ریسٹرکچرنگ آف دا سچویشن، ٹرانزیپشن جنرلائز آف نالج فرام ون سچویشن ٹو اندر. انہوں نے آئزومورفزم کے بارے میں بات کی تھی. چینجز ان دا برین اسٹرکچر، یہ چینجز ان دا ایکسپیرینس آر دا میجر کنٹریبیوشن. گیسٹال اپروچ ٹو ایتھکس. ایتھکس کے بارے میں کیا تھی؟ ٹروتھ از اے ٹروتھ. ایتھکس کہتے ہیں جی مورالٹی کو، یعنی آپ کے اخلاقیات. اور کہا سچائی ہوتی ہے جب بھی وہ کمپلیٹ ہوگی فلی ٹو دا فالٹ آف افیکٹ آف دا سچویشن. آگے زگنیک افیکٹ. بلوما زگنیک experiment was we remember interrupted tasks better. The tension caused by unfinished tasks help us in remembering. Group dynamic. Instead of focusing people individual behavior, see them as a whole person. اب زگنر نے جو کہا نا کہ ہاں جی ہمارے جو برے ادھورے کام ہوتے ہیں نا اور ان کے شرمندگی یا اس ٹائپ کی جو چیز آتی ہے نا، وہ جب ہمیں ملتی ہے نا تو ہمیں وہ ہمیشہ یاد رہتی ہے. وہ زگنیک افیکٹس تھے. پھر گروپ ڈائنامک آ گیا جی. انسٹیڈ آف فوکسنگ آن پیپل انڈیویجول ایٹریبیوٹ وی شوڈ سی دیم ایز اے ہول پرسن. ہوپ تو آپ کو سمجھ آیا ہوگا. ملتے ہیں جی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.